अब अबू जहल ने ऐलान कर दिया कि हम मदीने जाकर पैगंबर को घेरेंगे और मदीने पे जाके हमलावर होंगे। मदीना क्या था प्यारो, ये मदीना छोटी सी बस्ती, चंद मुसलमान जो उंगलियों पर गिने गए। पैगंबर अलैहिस्सलाम को इस बात का इल्म हुआ कि कुफर इकट्ठा होकर मदीने पर चढ़ाई करना चाहता है। आपने अपने असहाब को इकट्ठा किया और बुलाया, मशवरा हुआ कि काफरों से लड़ना मदीने में रहकर या मदीने से बाहर। अब यह बात भी थी, सब ने कहा ऐ अल्लाह के पैगंबर आप जैसा हुक्म इरशाद फरमाएं, लेकिन हमारी राय यह है कि हम मदीने से बाहर जाकर लड़े हैं। पैगंबर इस्लाम की ख्वाहिश भी यह थी, लेकिन उनसे कहलवाना चाहते थे। कहलवाया। अब क्या है, 1000 का लश्कर पूरी तैयारी के साथ अपने असलहा और हर तरह के साजो सामान के साथ निकल रहा है और औरतें गाना गाकर अपने खामदों को मुसलमानों के खिलाफ तैयार कर रही हैं। ये गाना गाता कौन है? गाने की भी आजकल बड़ी एक अजीब बात है। मुसलमानों की फौजों में गाने नहीं हुआ करते थे। मेरी बातें तलख लग जाती हैं। मुसलमानों के लश्करों में कभी गाना नहीं हुआ। अगर हुआ तो आज के लश्करों में गाना मिलता है। मुसलमानों की तारीख में मुसलमान की फौज के अंदर गाने नहीं हैं। ये गाना कौन था? किसने गाया था? किसने पढ़ा था? अबू जहल का वाकया पढ़ो। जिस वक्त वो अपने लश्कर को लेकर निकला था, औरतों ने गाना गाकर उनको तैयार किया था और गाना बाजा बैंड सब कुछ उसके लश्कर के अंदर था। आज मुसलमान को तो किसी ने बताया नहीं, खुद ब खुद ही गाने वास्ते तैयार, खुद ही खुद बाजा बैंड, खुद ही खुद सारी बुराई के आलात आज मुसलमान के घर के अंदर हैं। अबू जहल वहां से निकला मदीना पर चढ़ाई करने के लिए, और यहां से मुसलमान कितने तैयार हुए? 313। बात लंबी हो रही है, बात को मुख्तसर करके खत्म कर रहा हूं। 313। और फलक ने देखा कि ये वो कमजोर मुसलमान तादाद के लिहाज से, असलहा के लिहाज से और वसाइल के लिहाज से, और किसी के पास सवारी नहीं, और किसी के पास तीर है चलाने के लिए कमान नहीं, और तलवार अगर है तो वो भी टूटी हुई, किसी का दस्ता नहीं, और लाठियां, ये चीजें लेकर ये छोटा सा लश्कर मदीना से निकला और आसमान तले रात की तारीकी में चलता चलता बदर के मकाम पे पहुंचा और देखा वहां मुशरिकीन की भी आमद हो रही है। अब खैमे लगे। पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को इस बात का इल्म हुआ कि कुफार 3 गुना ज्यादा तादाद रखते हैं, और पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम सजदे में पड़ गए और रोए कि अल्लाह अगर ये मुट्ठी भर तेरे अहले ईमान आज दुनिया से मिट गए, क़यामत तक तेरा नाम लेने वाला इस धरती पर कोई नहीं होगा। अल्लाह ने क्या कहा? ऐ पैगंबर बस करो, अब दुआ नहीं, अब दवा का वक्त है। सर उठाइए और अपनी तैयारी कीजिए। ये 313 जो असलह के लिहाज से भी कमजोर और तादाद के लिहाज से भी कमजोर, ना असलहा, ना सवारी, ना तादाद, ना मादी वसाइल, और ये 313 1000 पर भारी आ गए। और किस तरह रात की तारीकी में इन 313 ने काफरों के बड़े बड़े सरदारों की गर्दनें काटी और उनके जिस्मों को काट कर पैगंबर के कदमों में डाला। फलक ने वो मंजर देखा। इसी मंजर को देखकर इकबाल ने कहा था, काफिर है तू शमशीर पे करता है भरोसा, काफिर है तू शमशीर पे करता है भरोसा, मोमिन है तो बेतेग लड़ता है सिपाही। मोमिन अगर लड़ता है, आज के दौर में तो मुझे नक्शा अगर देखना है तो अफगानिस्तान के पहाड़ों को देखो और वहां के मुल्ला को देखो कि मुकाबले में आने वाला कितनी बड़ी ताकत का मालिक, और रूस कितनी बड़ी ताकत का मालिक। अगर ये असलहा कौमों को बचाता, रब्बे काबा की कसम, ये असलहा रूस को बचा लेता, ये एटम बम रूस को बचा लेता, ये असलहा अमेरिका को बचा लेता। वो किस तरह भागा। मुसलमानों की तारीख ये नहीं हुआ करती
کہ وہ بھروسہ اسلحہ پر کریں. وہ بھروسہ اگر کرتے ہیں، توکل کرتے ہیں، وہ اپنے اللہ پر کرتے ہیں. اور یہ جو اسلحہ ہوتا ہے یہ تو ایک ظاہری چیز ہے، ایک ظاہری سبب ہے. اور توکل جس قوم کا، جس جماعت کا اپنے اللہ پر توکل نہ ہو اور ساری کائنات اس کی مدد کے لیے اکٹھی ہو جائے، رب کعبہ کی قسم اس کی کوئی مدد نہیں کر سکتا. ان القوت للہ جمیعا، ساری قوتوں کا محور اور مالک وہ اللہ کی ذات ہے. آج مسلمان پوری دنیا میں 1,65,00,000,000 تعداد رکھتے ہیں. 1,65,00,000,000. اور مسلمانوں کی تاریخ میں کبھی مسلمانوں کی اتنی بڑی تعداد نہیں ہوئی. اور مملکت کے لحاظ سے، حکومتوں کے لحاظ سے، ریاستوں کے لحاظ سے آج مسلمانوں کی تعداد زیادہ ہے. کتنی مملکتیں؟ 56 سے زائد مسلمان ریاستیں، حکومتیں، مملکتیں اس دنیا میں موجود ہیں. اور وہ 313 تھے 1,000 کے مقابلے میں. اور آج 1,65,00,000,000 مسلمان ہیں اور کافروں کے سامنے بھیگی بلی کی طرح. جب کہتے ہیں جنہیں بڑا دکھ ہوتا ہے، تکلیف ہوتی ہے، تکلیف کس بات کی؟ حقیقت ہے. حقیقت کو سنا کرو. تم نے اہل ایمان کے خلاف جو محاذ قائم کر رکھا ہے، تم شکست کھاؤ گے. تمہارا کیمپ کسی اور جگہ سے ملتا ہے، تم کسی اور کیمپ کے بندے ہو. امت مسلمہ کے تم نمائندے نہیں. امت مسلمہ کا نمائندہ تو وہ ہوتا ہے جس کا تعلق مسجد سے ہو، مسلمانوں کے امور کو وہ سر انجام دے رہا ہو. تمہیں تو نماز کے فضائل نہیں آتے، مستحب نہیں آتے، تمہیں تو قل ہو اللہ تک نہیں آتی. تم اسلامی ریاستوں کے وزیر اور وزراء کہلاتے ہو. تمہاری حالت یہ ہے. تمہارے وزیر جن کو تم نے چنا، تم نے انتخاب کیا، جن کو قل ہو اللہ نہیں آتی، وہ اسلامی ریاست کے سربراہ کہلاتے ہیں. عبداللہ ابن عباس بصرہ کا گورنر اذان کہتا تھا، رب کعبہ کی قسم 8 میل تک عبداللہ ابن عباس کے اذان کی آواز سنائی دیتی تھی. یہ مسلم شریف میں امام نووی نے اس کی تصریح کی ہے. اب یہاں اذانوں پر بھی پابندی لگ گئی تھی. یہ اسلامی ریاست ہے. ایک گورنر اذان خود کہہ رہا ہے تو اذان کی آواز کہاں جاتی ہے؟ 8 میل کے فاصلے پر. اور یہاں اسپیکر کی آواز باہر آ رہی ہے. یہ ہماری ریاست ہے، یہ ہم ہیں. میرے پیارو، یہ باتیں صرف سننے کی حد تک نہیں، اس کو عمل کی حد تک لانے کی ضرورت ہے. کہ آج المیہ کیا ہے کہ ہم اتنی بڑی تعداد رکھتے ہیں، وسائل ہمارے پاس، ایٹم بم ہمارے پاس، قوت ہمارے پاس، فوجیں ہمارے پاس، لیکن فلسطین جل رہا ہے، کوئی ٹس سے مس نہیں. ہم لمبی تان کر سوئے ہوئے اور اپنوں سے الجھ رہے ہیں. اپنوں سے. اہل ایمان کی صفت کہ رحماء بینہم، وہ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ رحم دلی کا مظاہرہ کرتے ہیں. اور اشداء علی الکفار، وہ کافروں کے مقابلے میں سخت. اور آج ہم کافروں کے معاملے میں نرم اور اپنوں کے معاملے میں سخت. کام الٹ ہو گیا میرے پیارو، کام الٹ ہو گیا. ہماری کمزوریاں ہیں انفرادی اور اجتماعی، ہر لحاظ سے ہم کمزور، ہم غفلت کا شکار. ہماری تعداد کے بارے میں آج کے دور کے حوالے سے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک پیشین گوئی فرمائی تھی. فرمایا، یاد رکھنا ان قریب سارا کفر اکٹھا ہو کر، متحد ہو کر تم پر ٹوٹ پڑے گا، جس طرح ایک بھوکا کھانے کی پلیٹ پر ٹوٹ پڑتا ہے. سننے والے نے عرض کیا، اللہ کے پیغمبر ایسا کیوں ہوگا؟ فرمایا، اس وقت کیا ہم تعداد میں نحن قلت یومئذ، کیا ہم تعداد میں کم ہوں گے؟ فرمایا نہیں، بل انتم کثیر، غصان کا غصہ سیل، تمہاری تعداد ایسی جیسے سمندر کے کنارے جھاگ، اس سے بھی زیادہ تمہاری تعداد، لیکن تم ہوگے مغلوب. پھر عرض کیا، اللہ کے پیغمبر اس کی وجہ اور کیا ہوگی؟ فرمایا، تمہارے دلوں میں اللہ وہن ڈال دے گا. پھر عرض کیا، اللہ کے پیغمبر وہن کیا ہے؟ فرمایا، حب دنیا وکراہیت الموت، تم دنیا کی محبت میں اتنے پھنس جاؤ گے، تم موت سے نفرت کرو گے. آج ہم موت سے بھاگتے ہیں. موت کا نام سن لیں تو جان نکلنے والی ہو جاتی ہے.
جب مسلمان موت کے پیچھے بھاگا کرتا تھا، وہ علاقے کے علاقے فتح کیا کرتا تھا، اس کا روب تھا، اس کا دبدبہ تھا، اس کی عظمت تھی، اس کی شان تھی۔ آج ہم موت سے بھاگتے ہیں، آج مغلوب اتنے ہو چکے ہیں، جس کا جی چاہتا ہے ٹھڈا مارتا ہے، ہمارا کوئی والی وارث نہیں، ہم اتنے لاوارث اور بے یار و مددگار ہو گئے، رب کعبہ کی قسم ہماری نسلیں بھی کٹتی رہیں، کوئی ہمارے حوالے سے بات تک کرنے کے لیے تیار نہیں۔